صدر محترم جناب ناخب ملت بیرسٹر اسد الدین صاحب کی طرف پر حلقہ کاروان کے مختلف عیدگاہ کا اور کہیں بڑے جامع مسجد کا اور روڈ کے چیئرمین صاحب ان کی تمام ٹیم اور جی ایچ ایم سی کے تمام اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ میں اور تمام کارپوریٹرز کے ساتھ میں دورہ کیا گیا, جس کے اندر سات گمس قطب شاہ عیدگاہ کے اندر ہر سال کی طرح اس بار بھی جی ایچ ایم سی کی جانب سے لاکھوں روپے کی لاگت سے لے کر وہاں پر فلورنگ کا, ڈیوائڈرز کا اور دیگر کاموں کا بھی منظوری لی گئی. انشاءاللہ وہ کام بھی مکمل جلد سے جلد ہو جائے گا. اور ساتھ کے ساتھ وہاں پر بھی پانی کے بوٹلس واٹر ڈپارٹمنٹ کی نمائندگی کر کر ہاف لیٹر کے پانی کے بوٹلس کا بھی انتظام کیا گیا. قریب قریب میں سمجھتا ہوں 10,000 بوٹلس وہاں پر اور تمام عیدگاہوں پر پنچن کھلا ہو اور پانچ خانہ عیدگاہ, حکیم شاہ بابا عیدگاہ, جہاں جہاں بھی عیدگاہ ہے قریب بڑے اور گولکنڈہ اویسی کی روڈ کے اندر وہاں پر بھی نماز ادا کی جاتی ہے. وہاں پر بھی پانی کے بوٹلس کا اور موبائل ٹوائلٹس کا اور جی ایچ ایم سی کی جانب سے جو جو بھی سہولت ہوتے ہیں تمام چیزوں کی نمائندگی کر کر سیکشن کرایا گیا اور کام جاری ہے. انشاءاللہ اس میڈیا کے ذریعے سے عوام کو اپیل کرتا ہوں کہ جہاں جہاں بھی آپ کے جو مسائل رہیں گے آپ یا مجھ کو یا کارپوریٹرس کو یا میری جماعت کے صدر متمنی کو بتائیے, انشاءاللہ آپ کے مسائل حل کرنے کی پوری کوشش. اور ساتھ کے ساتھ لنگر روز قطب شاہ مسجد کا آج اس کا بھی معائنہ کیا گیا چیئرمین صاحب کے ساتھ, وقف بورڈ کے تمام عہدیداروں کے ساتھ میں. وہ آلریڈی صدر محترم جناب ناخب ملت بیرسٹر اسد الدین صاحب کی ہدایت پر اور ان کی نمائندگی پر جو قطب شاہی مسجد لنگر روز اس کو 25 لاکھ روپے منظور کیا گیا تھا وہ فائنانس ڈپارٹمنٹ میں رکے ہوئے, اس کو بھی میں حال ہی میں 2 دن پہلے فائنانس سیکرٹری صاحب سے نمائندگی کرا تھا. ان شاء اللہ جیسے سینکشن ہونے کے بعد آلریڈی جیو بھی ریلیز ہوا تھا, وہ سینکشن کے لیے رکا ہوا ہے فائنانس میں. ان شاء اللہ جیسا کام ریلیز ہو جائے گا فنڈ, ان شاء اللہ وہ مسجد کی بھی تعمیر کام کا جاری ہوگا. ساتھ ہی ساتھ لنگر روز ہوم نگر کے اندر سلطان بابا کی درگاہ ہے, اس کو بھی نمائندگی کر کر 15 لاکھ روپے گرانٹیڈ میں سینکشن کیا گیا. ان شاء اللہ وہ بھی کام جلد سے جلد چالو ہوگا. اور جتنے بھی قبرستان سے جہاں تک ہو سکتا ہے جی ایچ ایم سی اور گرانٹیڈ فنڈ سے منظور لے کر کام کرا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں جو بقرعید عید الاضحیٰ کے لیے جو بھی منظوری لینا تھا تمام منظوری لے چکے ہیں اور کام جاری ہے. انشاءاللہ 1-2 دن کے اندر کام مکمل ہو جائیں گے. آج کے دورے کے اندر وقف بورڈ کے چیئرمین صاحب مسیح اللہ صاحب اور ان کی تمام ٹیم کے ساتھ میں